سيدي مشفقي مرشدي مہربا ہم نے بہر خدا. پھر فرماتے ہیں کہ اپنے نفس کی تبدیلی کے واسطے صحیح کرو، کوشش کرو، نماز میں دعائیں مانگو، صدقات خیرات سے اور دوسرے ہر طرح کے حیلے سے والذین جاہدوا فینا میں شامل ہو جاؤ. جس طرح بیمار طبیب کے پاس جاتا، دوائی کھاتا، مسل لیتا، خون نکلواتا، ٹکور کرواتا اور شفا حاصل کرنے کے واسطے ہر طرح کی تدبیر کرتا ہے، اسی طرح اپنی روحانی بیماریوں کو دور کرنے کے واسطے ہر طرح کی کوشش کرو. صرف زبان سے نہیں بلکہ مجاہدے کے جس قدر طریق ہیں خدا تعالیٰ نے فرمائے ہیں وہ سب بجا لاؤ. بس وہ یہ وہ طریق ہے جسے اللہ تعالیٰ کے پانے کے راستے کھلتے چلے جاتے ہیں.